أفلاذك بدها؟ قيل يا أبا عبد الرحمن ما أفلاذك بدها؟ قال أساطين ذهب وفضة، فمن يومئذ لا ينتفع بذهب ولا فضة إلى يوم القيامة. قال الهيثمي رواه الطبراني بأسانيد وفيه مجالد وقد وثق وفيه خلاف وبقية رجال إحدى الطرق ثقات انتهى. وأخرجه أبو نعيم في الحلية من غير طريق مجالد وفي روايته وتقطع الأرحام حتى لا يخاف الغني إلا الفقر، وحتى لا يجد الفقير من يعطف عليه، وحتى إن الرجل يشتكي الحاجة وابن عمه غني ما يعطف عليه بشيء، ولم يذكر ما بعده. وأخرج أحمد عن رجل قال كنا قد حملنا لأبي ذر رضي الله عنه شيئا نريد أن نعطيه إياه، فأتينا الربدة فسألنا عنه فلم نجده، قيل استأذن في الحج فأذن له، فأتيناه بالبلدة وهي منى، فبينا نحن عنده إذا قيل عنده إن عثمان صلى أربعا، إن عثمان رضي الله عنه صلى أربعا، فاشتد ذلك عليه وقال قولا شديدا، وقال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ركعتين، وصليت مع أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، ثم قام أبو ذر رضي الله عنه فصلى أربعا، فقيل له عبد على أمير المؤمنين شيئا ثم تصنعه؟ قال الخلاف أشد، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبنا فقال إن له كائن بعدي سلطان فلا تذلوه، فمن أراد أن يذله فقد خلع رقبة الإسلام من عنقه وليس بمقبول منه، توبة حتى يسد ثلمته التي ثلم وليس بفاعل، ثم يعود فيكون فيمن يعسره. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لا يغلبونا على ثلاث، أن نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونعلم الناس السنن. قال الهيثمي وفيه لأن لم يسمى وبقية رجاله ثقات. محترم دوستو بزرگو عزيز ساتھیو، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اس امت کا افضل حصہ ہے، اس امت کے سب سے افضل لوگ ہیں. کانو خیر ہذی الامہ، ابن مسعود فرماتے ہیں، ابن عباس فرماتے ہیں، اقلها تکلفا اعمقها علما، علم والے کم تکلف والے سیدھے سادے. ریکنسٹرکشن آف امہ dailymarkers.com. اللہ نے ان کو چنا تھا اس لیے دین کی مدد کے لیے، دین کی اشاعت کے لیے. تو صحابہ نمونہ ہے. صحابہ کیا ہے؟ آنے حضرت الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، حضرت سے پوچھا گیا آپ اسلام سے کیا چاہتے ہیں؟ اسلام سے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر امت کو چھوڑ کر گئے تھے، یعنی وہ قوم، اور وہ اپنی محنت سے 63 سال زندگی سے جو مجموعہ تیار کر کے گئے تھے، امت اپنے عبادات میں، معاملات میں، اجتماعی انفرادی زندگی میں، اس مرتبے کو، اس سطح کو پہنچ جائے، میں یہ چاہتا ہوں. اس لیے کام کے اصولوں کے بارے میں جب حضرت سے سوال کیا گیا، کام کے اصولوں کے بارے میں کہ کام بڑھ رہا، اتنا بڑا کام ہے، صحابہ والا کام ہے، عظیم کام ہے، اس کے کچھ اصول ایسے مرتب کر دیجئے کہ آپ کے بعد کے زمانے میں بھی اصولوں کے ساتھ کام ہو. ایسا نہیں ہو کہ ہر شخص مجتہد ہو، اب اپنے اپنے تجربات اور اپنے اپنے، ہر ایک کا اپنا تجربہ ہوتا ہے، اپنے اپنے تجربات سے لوگ کام کریں تو یہ کام کا شرح سے بکھیرنے کا راستہ ہے. آپ کا کچھ تجربہ ہے، آپ کا تجربہ اس کے خلاف ہے، آپ کو اس کے خلاف ہے، ہر شخص کا تجربہ دوسرے سے الگ ہے. تجربہ اس کو کہتے بھی سب سب کا ایک ہو، اس کا کچھ تجربہ، اس کا کچھ، اس کا کچھ، کہ ایسے اصول ہو کام کے جس کے وجہ سے یہ کام ہمیشہ محفوظ رہے،
एक आप हमेशा क्या रहे, फरमाया कि मैं मुक्तदा नहीं हूँ, मुक्तदा तो कौन है, सहाबा है। और काम के जितने उसूल है वो सब मेरे इस किताब के अंदर, अल्लाह माफ फरमा दे जिसको हमारी आवाम समझती है कोई बिलावल की किताब है, इसकी मौलवियों की किताब है जी। हर काम करने वाले के जिम्मे जरूरी है। हमें एक साहब ने, बड़े आलिम है, अपना वाकया सुनाया पाकिस्तान में, तो कहने लगे कि मैंने हजरत मौलाना सैयद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में अर्ज किया कि हजरत में पढ़ाई के जमाने में कि मैं तीन मरतबा, कितनी मरतबा, तीन मरतबा मुकम्मल हयात सहाबा पढ़ चुका हूँ। कितनी मरतबा पढ़ चुका हूँ, तीनों जिल्दे हयात सहाबा की तीन मरतबा पढ़ चुका हूँ। तो तीन मरतबा पढ़ने के लिए बाहर बड़ी बात, अल्लाह ने तो फिर तीन मरतबा पढ़ चुका हूँ, अब मैं और कौन सी किताब पढ़ू इससे मुझे दावत के काम में मदद मिले, क्योंकि हयात सहाबा तो तीन मरतबा पढ़ ली, जहाँ हम एक मरतबा पढ़ने से भी फासिल है। वासी अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हयातु सहाबा को मैंने 50 मरतबा पढ़ा है, गिनकर हयातु सहाबा मैंने कितनी मरतबा पढ़ी, 50 मरतबा सुनाया। उसके बाद मुझे समझ में आना शुरू हुआ कि मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह इन किस्सों से, इन वाकयात से क्या चाहते थे। और यहाँ आ गया है, एक मरतबा खोली बयान दे हो गया, एक मरतबा खोली अच्छे से किस्सा याद किया, कुर्सी पर बैठ के पूरा किस्सा ये बगा। मुस्तकिल मुताले में हयात सहाबा को रखना ये है असल हक इस किताब का, इसलिए कि असल सहाबा है। हजरत मौलाना सैयद अबिल हसन अली हसनी ندوی رحمۃ اللہ علیہ اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے، فرمایا کرتے تھے کہ عجیب الفاظ ہے، عجیب الفاظ ہے، جتنی قومیں ہیں، جتنی قومیں ہیں، جتنے مذاہب ہیں، ان کی ترقی مسلسل آگے بڑھنے میں ہے، آگے بڑھو آگے بڑھو آگے، نئی نئی ایجاد، نئی چیزیں، ایجادات، سہولیات دنیا میں، اس کو کیا کہا جاتا ہے کہ ترقی ہو رہی، کیا ہو رہا ہے، فرمایا کرتے اسلام واحد ایسا مذہب ہے، مسلمان ایسی قوم ہے جس کی 100% ترقی پیچھے ہٹنے میں، اس نے ترقی پیچھے ہٹتے رہے ہٹتے رہے، نئی چیزوں سے، نئے دلیل سے پیچھے ہٹتے ہٹتے اب جا کر صحابہ سے مل گئے تو کیا ہو گئے، 100% کامیاب، ان کا اٹھنا، ان کا بیٹھنا، ان کا چلنا، ان کی فکریں 100% کس سے مل گئی، صحابہ سے مل گئی، کہ ابھی یہ کامیابی کے اعلیٰ معیار کو پہنچ گئے۔ اسی میرے محترم دوستو بزرگو، جب نمونے سامنے نہ ہو، صحابہ جیسا بننا ہے، صحابہ جیسا بننا ہے، اور صحابہ کیسے تھے یہ کسی کو خبر نہیں، اس لیے کتنی قیمتی کتاب ہے اور کتنا قیمتی یہ باب ہے کہ صحابہ کا اہتمام اور ان کا ایک کلمہ، ایک زبان، اختلاف جو ان کے درمیان دعوت میں یا جہاد میں اللہ کے راستے میں جو کچھ اختلافات اور اختلاف رائے ہوا کرتا تھا، اس میں ان کا کیسی اجتماعیت تھی اور کیسا اتحاد تھا اور کیسے ایک زبان تھے، اس کے بارے میں کتاب ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سقیفہ بنی ساعدہ والے دن، یعنی جس میں بیعت ہوئی، فرمایا کہ اپنے خطبے میں فرمایا
کہ مسلمانوں کے لیے یہ بات مناسب نہیں ہے کہ ان کے ایک وقت میں دو امیر یا دو ذمہ دار ہوں. یہ بات مسلمانوں کے لیے مناسب نہیں ہے کہ ایک وقت میں ان کے کیا ہو بھائی دو ذمہ دار ہوں. اس لیے کہ جب جب ایسا ہوگا تو ان کے آپس میں جھگڑا ہوگا اور ان کی جماعت متفرق ہو جائے گی اور آپس میں ان میں تنازع اور جھگڑے کی کیفیت بن جائے گی, امر خلافت ان کا بکھر جائے گا اور وہاں سنت چھوٹ جائے گی اور بدعت ظاہر ہو جائے گی اور فتنہ بہت بڑا ہو جائے گا, اتنا بڑا فتنہ ہو جائے گا کہ کوئی اس فتنے کو اس کے بعد پھر درست کرنے والا نہیں ملے. لیس علی احد علی ذلک صلاح, اس فتنے کو کوئی ٹھیک کرنے والا نہیں ہوگا. یہ امر خفیف نہیں ہے, یہ بڑا امر ہے. ایک روایت میں ہے کہ انصار میں سے ایک آدمی نے کہا کہ ایسا کر لو کہ ایک امیر ہمارا ہو جائے, ایک امیر ہمارا ہو جائے انصار میں سے اور ایک تمہارا ہو جائے قریش میں سے, ایک ہمارا امیر اور ایک انصار میں سے ہمارا. عمر رضی اللہ عنہ فرمایا سیفان فی غمد واحد لا یصطلحان, کہ ایک میان میں دو تلواریں یہ تو نہیں سمجھ سکتے, ناممکن بات ہے. جو تم بات کہتے ہو یہ بات تو ناممکن ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, انہوں نے فرمایا اے لوگو اطاعت کو اور اجتماعیت کو لازم پکڑو, اس لیے کہ وہ اللہ کی رسی وہ ہے, وہ اللہ کا دین ہے جس کا اللہ نے تم کو حکم دیا ہے. اور عجیب بات فرمائی, فَإِنَّمَا تَكْرَهُونَ فِي الْجَمَاعَةِ خَيْرٌ مِّمَّا تُحِبُّونَهُ فِي الْفُرْقَةِ. کتنی عجیب بات کہ اجتماعیت میں رہتے ہوئے جن چیزوں کو تم ناپسند کرتے ہو وہ ناپسندیدہ چیزیں تمہاری تنہائی میں اور فرقت میں تمہاری پسندیدہ چیزوں سے زیادہ بہتر ہیں. انفرادی زندگی میں تو راحت ہے, سہولت ہے, نہ کسی کی اطاعت ہے نہ کسی کی تابع داری ہے. جماعت میں 12 افراد اور 12 کے 12 کی عادت مختلف, سب سے عادت کیسی مختلف, تو یہ جو ناگواری ہے کہ تنہائی میں تم اپنی راحتوں سے اور اپنی مرضی سے رہو, اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ اجتماعیت میں ان ناپسندیدگی کے ساتھ رہو. عجیب بات, اس لیے کہ اللہ رب العزت نے کوئی چیز ایسی نہیں بنائی ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہ ہو اور وہ اپنی انتہا کو نہ پہنچتی ہو, اور یہ کہ اسلام مکمل ہو چکا ہے اور یہ بھی اپنی انتہا کو پہنچے گا, وہ پھر قیامت تک زیادہ اور کم ہوتا رہے گا, اور اس کی نشانی وہ فقر ہے اور تنگی ہے, سختی ہے, شدت ہے, یہاں تک کہ فقیر ایسا زمانہ آئے گا کہ فقیر کسی ایسے آدمی کو نہیں پائے گا کہ اس کی جو اس کی مدد کر دے, اور مالدار اس کا خیال یہ ہوگا کہ جتنا مال اس کے پاس ہے وہ اس کو کافی نہیں ہے, کتنا ہی مال اس کے پاس ہو لیکن مالدار یہ خیال کرے گا کہ یہ کافی نہیں ہے. اور ایک آدمی اور یہ کہ انسان اپنی حاجت کی شکایت کرے گا اپنے بھائی سے اور اپنے چچزاد بھائی سے, اور یہ اس کا بھائی اور اس کا چچزاد بھائی یہ بھی اس کی کوئی مدد نہیں کریں گے, اور فقیر اور مانگنے والا منگتا ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک لوگوں کے درمیان پھرتا رہے گا لیکن کسی ایسے آدمی کو نہیں پائے گا جو اس کی جھولی میں کچھ ڈال دے, یہاں تک کہ زمین چیخ مارے گی
چیخ مارے گی اور ایسی چیخ ہوگی زمین کی ایسی چیخ کہ ہر علاقہ والا اور ہر زمین والا یہ سوچے گا کہ یہ تو میری ہی زمین نے چیخ ماری. پوری دنیا میں ہر شخص یہ سوچے گا کہ یہ چیخ میری زمین نے ماری. پھر یہ رک جائے گی جب تک اللہ چاہے گا رکی رہے گی اور اپنے جگر کے ٹکڑوں کو قے کے ذریعے نکال کر باہر پھینک دے گی. اپنے اندر سے جتنی چیزیں ہیں سب نکال کر پوچھا گیا کہ یہ اس کے جگر کے ٹکڑے کیا ہیں. ماں نے رکے بھی دیا اور مایا کہ یہ سونے چاندی کے ستون اپنے اندر سے نکال کر پھینک دے گی اور اس کے بعد ہر چیز بے حیثیت ہو جائے گی. سونے چاندی سے کوئی نفع نہیں اٹھایا جائے گا. ایک روایت میں ہے کہ ایسا حال سخت ہوگا کہ ایک آدمی اپنے چچزاد بھائی سے اپنی حالت کی شکایت کرے گا اور حال یہ ہوگا کہ اس کا چچزاد بھائی بہت مالدار ہوگا مال والا ہوگا لیکن یہ اس کی کسی قسم کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکے گا. فرماتے ہیں کہ ہم نے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے ملاقات کا نظام بنایا اور کچھ سامان ان کے لیے لیا ان کو دینے کے ارادے سے. حالانکہ ہم مقام رمضان پر آئے اور ہم نے ان کے بارے میں پوچھا کہ ابو ذر کہاں ہیں تو لوگوں نے بتایا کہ انہوں نے تو حج کی اجازت مانگی تھی اور انہیں حج کی اجازت مل گئی تھی وہ تو حج پر چلے گئے. چنانچہ ہم وہاں سے چلے اور ایک شہر آئے جس شہر کا نام مینا تھا یعنی مینا پہنچے. فرماتے ہیں کہ اس دوران ایک خبر لے کے آنے والا خبر لایا. سنو کتنا عجیب واقعہ ہے کتنا عجیب واقعہ. اور خبر لانے والے نے کہا کہ عثمان رضی اللہ عنہ نے چار رکعت نماز پڑھی مینا میں. کتنے رکعت پڑھی؟ چار رکعت نماز پڑھی. دیکھو کیسی اطاعت. تو یہ بات حضرت ابو ذر پہ بہت بھاری گزری بہت گرا گزری اور بہت ناراض ہوئے اور بہت سب بات ارشاد فرمائی کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا. وہ سخت ہوئے اور فرمایا کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی تو آپ نے دو رکعت پڑھی اور ابو بکر کے ساتھ نماز پڑھی رضی اللہ عنہ تو انہوں نے بھی دو رکعت پڑھی اور عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ نماز پڑھی تو انہوں نے بھی دو رکعت پڑھی. عثمان نے چار کیوں پڑھی؟ المومنین نے چار رکعت نماز کیوں پڑھی؟ بہت ناراض ہوئے. ریکنسٹرکشن آف امہ dailymarkers.com. یہاں تک کہ نماز کا وقت ہو گیا تو ابو ذر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور چار رکعت نماز پڑھی. پہلے ناراض ہوئے اور بولی اور سخت بات ارشاد فرمائی. پھر کھڑے ہوئے کتنی پڑھی؟ لوگ لپٹ گئے کہ حضرت اتنے ناراض ہوئے آپ کہ عثمان رضی اللہ عنہ نے چار کیوں پڑھی اور پھر آپ نے ان کو برا بلا کیا کہ پھر خود بھی جانا پڑی. فرمایا الخلاف اشد. کیا فرمایا؟ الخلاف اشد. کہ یہ اس سے زیادہ سخت اور ناگوار بات یہ ہے کہ میں مخالفت کروں امیر کی. اس سے سخت بات کیا ہے کہ اختلاف ہو اختلاف ہمارے درمیان یہ اس طرح سخت ہے. اور یہاں تو ماشاء اللہ عنوان مل جائے جگڑنے کا اختلاف کا. اللہ ہماری اصلاح فرمائے. فرمایا الخلاف و اشد کہ بات تو تمہاری ٹھیک ہے لیکن بات یہ ہے کہ اختلاف ہونا یہ اس سے بھی زیادہ شدید اور بری بات ہے. فرمایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے درمیان قربہ دیا تھا اور یہ فرمایا تھا کہ میرے بعد تمہارے ذمہ دار اور بادشاہ قسم کے لوگ ہوں گے ان کو ذلیل نہ کرنا. ذمہ دار اور ذلیل اور بادشاہ ہوں گے تو ان کو ذلیل نہ کرنا اس لیے کہ جس نے ان کو ذلیل کرنے کا ارادہ کیا
तो उसने अपने अपनी गर्दन से इस्लाम की रस्सी को निकाल के फेंक दिया। और ये ऐसा काम होगा कि उसकी तौबा भी कबूल नहीं होगी, यहाँ तक कि वो इस खले को और इस सुराख को जो उसने किया है, ये दरार पैदा की है, इसको पूर्ण ना कर दे, वरे से भी फायदा नहीं। और ये ऐसी दरार होगी जो इससे पूर्ण ना की जाएगी, ऐसा सुराख होगा जो इससे बंद ना किया जाएगा, यहाँ तक कि वो अपने किए से रुजू करे तो वो उन लोगों में से होगा कि जो इस्लाम को इज्जत दे। हमें हुक्म दिया है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये जिम्मेदार तीन चीजों पर हम पर गालिब ना आए, हमारे बादशाह और हमारे जिम्मेदार तीन चीजों पर गालिब ना आए। ये कि हम हर हाल में अमर बिल मारूफ और नहि अनिल मुनकर इसको कभी ना छोड़े, इसमें हम पर किसी का कोई गलबा कोई तसल्लुत नहीं। और दूसरा ये कि हम लोगों को सुन्नतें सिखलाते रहे, और दूसरा ये कि हम लोगों को दो तो ये कि हम भलाई का हुक्म करें एक, और दूसरा ये कि हम बुराई से रोके, और तीसरा ये कि हम लोगों को सुन्नतें सिखलाते रहे। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.